الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون صدق الله العظيم سورة الأنعام قرآن کریم کی ترتیب میں چھٹی سورت ہے اور نزول کے اعتبار سے یہ 55 نمبر سورت ہے. مکہ مکرمہ کے اندر یہ سورت نازل ہوئی. اس سورہ مبارکہ کے اندر 20 رکوع اور 165 آیات ہیں. یہ سورت کیونکہ مکہ مکرمہ کے اس دور میں نازل ہوئی تھی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اسلام اپنے ابتدائی دور میں تھی, اس لیے اس میں اسلام کے بنیادی عقائد یعنی توحید, رسالت اور آخرت کو مختلف دلائل کے ذریعے ثابت کیا گیا اور ان عقائد پر جو اعتراضات کفار کی طرف سے اٹھائے جاتے تھے ان کا جواب اس سورہ مبارکہ کے اندر دیا گیا. اس دور میں مسلمانوں پر کفار مکہ کی طرف سے طرح طرح کے ظلم کیے جاتے تھے, اس لیے ان کو تسلی بھی دی گئی. کفار مکہ اپنے مشرکانہ عقائد کے نتیجے میں جن بےہدہ رسموں اور بے بنیاد خیالات میں مبتلا تھے ان کی نفی کی گئی, ان سے منع کیا گیا. عربی زبان میں انعام چوپاؤں کو کہا جاتا ہے. عرب کے مشرکین مویشیوں کے بارے میں بہت غلط عقیدے رکھتے تھے. ان مویشیوں کو بتوں کے نام پر وقف کر کے ان کا کھانا حرام سمجھتے تھے. کیونکہ اس صورت میں ان بے بنیاد عقائد کی تردید کی گئی ہے, اس لیے صورت کا نام بھی ان کے نام پہ رکھا گیا, سورۃ الانعام. بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ چند آیتوں کو چھوڑ کے یہ پوری صورت ایک ہی مرتبہ نازل ہوئی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ سورۃ الانعام کی خصوصیت ہے کہ اس کی چند آیات کے علاوہ یہ پوری کی پوری سورت اکٹھی نازل ہوئی, اور جب یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی تو 70,000 فرشتے اس کے ساتھ اعزاز کے طور پہ زمین میں اترے. تو یہ سورت جو ہے یہ بنیادی طور پر اس سورت کا موضوع توحید کو بیان کرنا ہے اور شرک کی نفی کرنا ہے. اور توحید کے بارے میں لوگوں نے بہت زیادہ زیادتیاں کی ہیں ہر زمانے کے اندر, اور لوگوں کی اکثریت ایسی رہی ہے جو اس راستے میں پھسل گئی, اور شیطان نے ان کو شرک کے اندر پھنسا دیا. مجوس میں سے مجوس ایک فرقہ ہے, وہ دو خداؤں کا قائل ہے, ایک کو نیکی کا خدا کہتا ہے ایک کو شر کا خدا کہتا ہے. اہرمن اور یزدان ان کے دو خدا ہیں. ہندوستان کے جو مشرق ہیں وہ 33 کروڑ خداؤں کے دیوتاؤں کے قائل ہیں. اسی طرح عرب کے لوگوں نے وہ تو ہر پہاڑ کے ہر پتھر کو خدا کہنے کے قائل ہیں کہ ہر پتھر جو ہے وہ خدا بن سکتا ہے. اسی طرح عیسائیوں نے, اگرچہ وہ توحید کے قائل تھے لیکن انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کو اور بعد میں جبریل علیہ السلام کو اللہ کا شریک بنا لیا, اور ثالث و ثلاثۃ کے قائل ہو گئے, تثلیث کا عقیدہ کہ تین خدا ہیں. اسی طرح یہود نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنایا. تو کسی نہ کسی راستے سے شیطان نے ان کو گمراہ کیا. تو یہ سورت اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے, اللہ کی توحید کو بیان کرتی ہے کہ اللہ اکیلا ہے, تنہا ہے, اس کی خدائی میں اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. اور اس سورہ مبارکہ کو الحمدللہ سے شروع فرمایا کہ تمام تعریفیں اللہ کی ہیں, تمام تعریفوں کا مالک اللہ ہے, تعریفوں کے لائق ایک اللہ ہے. ہر فرد حمد, ہر تعریف کی ہر قسم
ہر تعریف کرنے والے سے ہر زمانے میں وہ اللہ کے لیے ثابت ہے کہ تعریف اللہ کے لائق ہے، اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب مخلوق ہے، اور مخلوق خدا بننے کی صلاحیت نہیں رکھتی ہے، اللہ ہی وہ ذات ہے جو ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اللہ نے اپنی تعریف بیان کی ہے، اور اصل میں اس تعریف بیان کرنے سے مقصود لوگوں کو تعلیم دینا ہے کہ لوگ میری حمد بیان کریں، لوگ میری تعریف کریں، میری پاکی اور عظمت بیان کریں، اور پھر یہ بھی بتانا مقصود ہے اس انداز کے، حالانکہ حکم بھی دیا جا سکتا تھا کہ میری تعریف کرو، میری پاکی بیان کرو، لیکن اس انداز بیان سے مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری حمد اور ہماری تعریف کا محتاج نہیں ہے۔ کوئی اللہ کی پاکی بیان کرے یا نہ کرے، اللہ کی عبادت کرے یا نہ کرے، وہ ہر حال کے اندر محمود ہے، ہر حال کے اندر وہ تعریف کے قابل ہے۔ اور اس کے بعد دو چیزوں کے بنانے کا اللہ تعالیٰ نے بطور دلیل ذکر فرمایا، الذی خلق السماوات والارض، یہاں دو جوڑے ذکر فرمائے ہیں کہ وہ تعریف کے قابل ہے اس لیے کہ اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا۔ وجعل الظلمات والنور، اور اندھیروں کو اور روشنیوں کو پیدا کیا۔ ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، پھر بھی جن لوگوں نے کفر اپنا لیا وہ دوسروں کو اپنے پروردگار کے برابر قرار دے رہے ہیں، اوروں کو اللہ کے برابر سمجھتے ہیں۔ تو یہاں اللہ نے اپنی وحدانیت کی دلیل بیان فرمائی کہ اللہ ایسا قادر ہے کہ اتنے بڑے بڑے آسمان اللہ نے اپنی قدرت سے بنائے اور زمین کو اللہ نے بچھایا ہے۔ زمین کے اوپر اللہ نے زمین کو کیسے بنایا ہے کہ انسان کی عقل حیران ہے، مختلف فوائد زمین کے اندر رکھ دیے، کہیں اس کو سخت بنایا، کہیں نرم بنایا، ہر علاقے کی زمین میں مختلف خاصیات اللہ نے رکھی ہیں۔ زمین کو اللہ نے انسان کے فائدے کے لیے بنایا، اور پھر اندھیرے اور اجالوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اندھیرے سے مراد یہاں پہ جہالت کا اندھیرا ہے، اور نور سے مراد ہدایت کی روشنی ہے۔ کہ لوگ اللہ کی اتنی بڑی تخلیق کو دیکھتے ہیں اور اس کے باوجود اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بے وقوفی اور نادانی ہے۔ الحمدللہ الذی، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، خلق السماوات والارض، جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، وجعل الظلمات والنور، اور اندھیریاں اور روشنی بنائی، ثم الذین کفروا، پھر بھی جن لوگوں نے کفر کر لیا، کفر اپنا لیا، کفر اختیار کیا، بربہم یعدلون، تو وہ دوسروں کو خدائی میں اپنے رب کے برابر قرار دے رہے ہیں۔ اللہ جل شانہ مجھے آپ کو جو ہے وہ کامل توحید اختیار کرنے کی اور ہر قسم کی شرکیہ مشرکانہ عقائد اور نظریات سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک کی بخشش نہیں کریں گے، جو آدمی شرک کرتا ہے اس کی معافی نہیں ہوگی، اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہیں گے معاف کر دیں گے۔ بے نمازی کی بخشش ہو سکتی ہے، جو روزے کبھی ترک کر دیتا ہے، گناہ کرتا ہے، زندگی گناہوں میں گزارتا ہے، اس کی بخشش ہو سکتی ہے، لیکن جو آدمی شرک کرتا ہے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو اللہ کے کاموں کے اندر شریک ٹھہراتا ہے، تو اس کی کبھی بھی بخشش نہیں ہوگی، ہمیشہ کے لیے جہنم کے اندر اس کو پھینکا جائے گا۔ اس لیے اپنا عقیدہ توحید مضبوط رکھنا چاہیے، محفوظ رکھنا چاہیے، کہ شیطان جو ہے وہ اس راستے سے انسانوں کو جہنم کے اندر دھکیلے گا۔ اللہ جل شانہ ہمیں ان آیات کی سمجھ نصیب کرے۔